کا ذہن کے اندر تصور ہے کہ ایک کمرہ ہے بہت زبردست قسم کا, آپ کا اپنا ذاتی کمرہ ہے, وہ زندگی میں کبھی تھا کبھی ہوگا, یا آپ وہ کمرہ بنائیں گے. ویسے میں اپنا کمرہ بتا دیتا ہوں کہ ہمارا گھر ہوتا تھا کچا اس وقت گاؤں میں, تو وہ کمرہ اب نہیں رہا, لیکن میں جب بھی جاتا ہوں اسی کمرے میں جاتا ہوں. تو اب آپ کی زندگی میں بھی کوئی ایسا کمرہ ہے تو آپ نے اس کمرے کے اندر پہلے داخل ہونا ہے. میں آپ کو لے کے جاؤں گا اس کمرے کے اندر, اور اس کمرے سے پھر آپ نے, یہ کمرہ وہ وائٹل روم ہے, یہ انرجی آپ پوری جتنی بھی آپ انرجی حاصل کرنا چاہیں یہاں سے حاصل کریں گے. پھر وہاں سے ایک کمرہ آپ کا ہوگا, اس کو ہیلنگ روم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ہیلنگ روم. یہ میں نے آپ کو 7 کے 7 کمرے کروائے ہوں گے یہاں پہ, لیکن کچھ لوگ اور آ گئے ہیں. آپ آج اپنے آپ کو ہیل کریں گے, آپ کی فیملی کا کوئی بھی شخص ہے اس کو فون کر کے پہلے کریں فون, اور اس کو پوچھیں کہ آپ کو پرابلم کیا ہے, اور اس کے بعد اس کو آپ نے, یہ جو کمرہ ہیلنگ روم ہے جس کے اندر تمام دنیا کے انسٹرومنٹس پڑے ہوئے ہیں, ڈائگنوزنگ انسٹرومنٹس پڑے ہوئے ہیں, وہاں پہ تمام قسم کے اللہ کے ولی بیٹھے ہوئے ہیں, تعویذ بھی آپ لے سکتے ہیں, ہومیوپیتھ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, ڈاکٹر بھی بیٹھے ہوئے, کچھ بھی جس پہ بھی آپ کا بلیو ہے وہ شخص وہاں بیٹھا ہوا ہے. آپ نے اپنے اس شخص کو جس کو بھی آپ لانا چاہتے ہیں, آپ نے پچھلی دروازے سے اس کو لے کے آنا, ادھر سے نہیں, یہ کیونکہ یہ وائٹل روم آپ کا ہے, ادھر کسی کی کوئی رسائی نہیں ہے. ادھر آپ نے یہاں سے اس شخص کو لے کے آنا ہے, اور یہاں پہ ایک اسٹریچر پڑا ہوا ہے, اس کے اوپر آپ نے اس کو لٹا دینا ہے. یہاں پہ تمام ڈاکٹرز, تمام پیرا میڈیکل اسٹاف, ہر طرح کے ڈاکٹر یہاں پہ موجود ہے, اور تمام طرح کی میڈیسن موجود ہے یہاں پہ. آپ نے آج کے بعد کوشش کرنی ہے کہ اس ہیلنگ روم کو اپنے اپنی زندگی سے نکالنا نہیں ہے. کسی بھی شخص کو آج کے بعد آپ یہاں پہ لے کے آئے, اپنے آپ کو بھی ہیل کر سکتے ہیں, پاکستان کے نقشے کو بھی ہیل کر سکتے ہیں, آپ جس کو چاہیں آپ یہاں پہ لا کر کے ہیل کر سکتے ہیں. اس کو کوئی تھوڑا سا نہیں سمجھ آئی پوچھ لیں, مجھ سے ذرا سوال کر لیں. اپنے آپ کو بھی ہیل کرنا ہے تو بھی اسی کمرے میں لانا ہے کہ اپنے پرسنل کمرے نہیں, اسی کمرے میں لے کے آنا. یہ جو کمرہ ہے نا, یہ تو ایک یہ تو آپ کا وائٹل روم ہے. وائٹل فورس جو آپ کے اندر باڈی کے اندر ہے, یہ آپ نے ہمیشہ یہاں سے لیا کر دیا. آپ نے ایک 3x10 کا کمرہ بھی ہے اس میں, اس کے پاس جا کر کے آپ نے اس سے اجازت بھی لینی ہے, کام کرنے کے لیے جا رہا ہوں. خیر میں ابھی آپ کو کچھ تھوڑا سا بائی پاس کر کے چیزیں بتا رہا ہوں. یہ آپ کا وائٹل روم ہے, ایک ایسا کمرہ ہوتا ہے, یاد رکھیں, وہ ہو سکتا ہے تصور میں ہی ہو. ابھی مجھے ایک جگہ بہت مری میں مجھے بڑی پسند ہے, ایک کھو بنی ہوئی ہے, میں اپنے آپ کو کبھی کبھی اس کھو میں لے جاتا ہوں, یعنی تصور جاتی طور پہ, اور میں بہت محسوس کرتا ہوں کہ میں وہاں پہ آ کے ایسے لگتا ہے جیسے چھوٹا بچہ اپنی ماں کی گود میں بیٹھ جاتا ہے جا کے, اور اپنے آپ کو محسوس کرتا ہے کہ میں تمام محفوظ ہو گیا ہوں. اس طرح تقریباً 10-15 منٹ کی ایکسرسائز ہوگی, لیکن ہوگی بڑی کمال. ان شاء اللہ بائی گریس آف اللہ مائٹی آج کے بعد بیمار نہیں آپ ہوں گے, اگر تھوڑا سا آپ اس کے مطابق زندگی گزارے. پرابلم یہ ہے کہ ہمارا پاس کوئی ہے ہی کچھ نہیں کرنے کے کام بھی نہیں, بس صرف یہ ہے کہ ہمیں پرابلم آ گئی ہے, انزائٹی ڈپریشن سٹریس, بس اس سے نکلنا ہے. ہم نے اس طرح سے نکل نہیں پاتے, مجھے نہ نکالنے والا کوئی ہے نہ کوئی طریقہ ہے ہمارے پاس, تو ہم نکل نہیں پاتے. آپ کو وہاں بیٹھ کر کے اچھا لگتا ہو, دیکھیے آپ قرآن, آپ اچھا وہ آپ کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک بھی ہو سکتا ہے, وہ خانہ کعبہ بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی آپ کا اگر فیل مختلف ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کوئی ایسی جگہ جہاں پہ آپ لوگ خوش رہتے ہیں اگر کسی کا فیل مختلف ہے. سب سے پہلے کرنا یہ ہے کہ میں آپ کو پہلے آپ کے وائٹل روم میں لے کے جاؤں گا اور اس کو بنا دوں گا, وائٹل روم آپ کا بن جائے گا. وائٹل روم سے آپ نے ہیلنگ روم میں آنا ہے, یہ کمرہ علیحدہ سے ہیلنگ روم کا کمرہ ہے. اس ہیلنگ روم میں آپ نے جس کو بھی لے کے آنا, امی کو, ابو کو, بہن کو, بھائی کو, کسی کو بھی لانا ہے, آپ نے ادھر سے نہیں لے کے آنا, آپ نے دوسری سائڈ سے لے کے آنا. یہ دوسری سائڈ سے ایک کمرہ ہے, پھر میں آپ کو بتا دوں گا کہ وہ کس طرح سے آگے کام کرنا ہے. وہ آپ کو ہیبٹ بھی چینج کر سکتی ہے, کوئی بھی پرابلم آپ کی فیملی کا ہو یا اپنی ذات کا ہو,
आपने यहाँ लाकर उसको चेंज करना। आप हैरान हो जाएंगे कि अगर आपकी किसी फैमिली के किसी शख्स को हेपेटाइटिस या कोई प्रॉब्लम है, उदाहरण करे किसी को हो, तो आज उसको अभी आपने यहां से जाकर पता करना है कि आपकी तबीयत कैसी है। आप दो चार दिन इसको कर, इसको एक्सरसाइज को करके तो देखें, इसके रिजल्ट्स निकलेंगे, बड़े कमाल के रिजल्ट्स हैं। एक क्वेश्चन और कि इस डीलिंग रूम में इन एट अ टाइम आप दो मुख्तलिफ तरह के ट्रीटमेंट्स ले सकते हैं, लाइक डॉक्टर्स और तावीज, हाँ हाँ ठीक है ना, सब कुछ ले सकते हैं, ये आपका ना फेथ है, जो भी आप चाहे वहां से ले सकते हैं। मैं लेके आप लेके जाऊंगा आपको, आप वहां जाके तावीज भी लेंगे, आपको सब कुछ लेंगे, सिर्फ ये 10-15 मिनट की एक्सरसाइज होगी और इंशाल्लाह आपकी जिंदगी की बहुत बड़ी एक्सरसाइज होगी वहां पे। आपका अगर फेथ इस बात पे है, मैं आप बहुत से लोगों को जानता हूँ, अगर उसका फेथ ये है कि मेरा तावीज से मसला हल होगा या मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रोज़ा या कस से जाऊंगा तो मैं ठीक हो जाऊंगा, या आप ये महसूस करते हैं कि मैं किसी इंसान को मिलूंगा तो उससे, वो इंसान वहां पर मौजूद है। हजरत दादा अली हिजवेरी रहमतुल्लाह अलैह से लेके आज तक का कोई भी अच्छा हमारे आइमा कराम हमारे बुजुर्गान दीन वहां पर मौजूद है, हम उनसे भी फैज ले सकते हैं वहां, क्योंकि ये सारा कुछ है कहाँ पे, आपके तसव्वुर में, और ये सारा कुछ आपके तसव्वुर में है, अल्लाह सुब्हानहू तआला की ज़ात भी आपके तसव्वुर में है। तो आपने कोशिश करनी है आज के बाद कि ये अगर आपकी समझ में आ जाता और आप करना शुरू कर देते हैं अल्लाह की बुनियाद पे, तो आप एक बेहतरीन आला दर्जे की जिंदगी गुजारने के काबिल हो जाएंगे और इंशाल्लाह भाई जी ये सब ना जी इससे इतना कर लेंगे जितने